بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وَإِذَا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بحمد اللہ تعالیٰ تین آیتیں ہیں سورہ نساء کی آج کی درسی آیات 66, 67 اور 68 اللہ رب العالمین نے پچھلی آیات میں رسول خدا کی فرضیت کا تذکرہ کیا تھا کہ ان کی اطاعت تمہارے اوپر فرض ہے اس لیے کہ اللہ کی پسندیدگی اور ناپسندیدگی کو معلوم کرنے کا ایک ہی ذریعہ ہے جسے نبی اور رسول کہتے ہیں کہ نبی اور رسول کی اطاعت کرو تو اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ کی پسندیدگی ہے اور اس کی اگر اطاعت نہیں کرو گے نافرمانی کرو گے تو اللہ کی ناراضگی ہے اس کو پرکھنے کا ذریعہ سوائے نبی اور رسول کے اور کچھ نہیں ہے لہذا ان کا اتباع کرنا ضروری ہے اس کے بغیر انسان کامیاب نہیں ہو سکتا اور اس کے بغیر خدا کی رضا بھی حاصل نہیں کر سکتا آج کی جو تین آیات آپ کے سامنے تلاوت ہوئی ہیں ان میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے فائدے بیان کیے گئے ہیں کہ فائدے کیا ہیں اس کے پہلے اطاعت کا ذکر تھا منافقین کا ذکر تھا پھر اطاعت کا ذکر آیا اور اب اس کے فائدے کیا ہیں اللہ اور رسول کی اطاعت کے فائدے کیا ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ منافقین کے غلط رویوں کی مذمت بھی ہے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ اگر ہم لوگوں پر یہ بات فرض کر دیتے کتبنا کا معنی فرض کرنا کُتِبَ عَلَيْكُمُ السِّيَام ہم نے تم پر روزے فرض کر دیے کتب علیکم القتال ہم نے تم پر جہاد فرض کر دیا تو کتبہ کتبہ اس کا معنی کیا آیا فرض کرنا ولو انا کتبنا اگر ہم فرض کرتے علیہم تمہارے اوپر ان کے اوپر کیا ان اقتلوا انفسکم کہ تم خود کشی کیا کرو اپنی جانوں کو قتل کرو اپنے آپ کو مارنا خود کشی ہے نا اب اخرجو من دیارکم یا وطن سے بے وطن ہو جاؤ گھروں سے نکل جاؤ یہ اگر ہم ان پر یہ حکم لگا دیتے ما فعلو ہو وہ لوگ نہیں کرتے الا قلیل منہم چند لوگ اس حکم کو مانتے صحابہ اکرام کی تعداد اس زمانے کے منافقین اور کافروں کے مقابلے میں چند تھی یہ صحابہ جو مخلص ہیں یہ چند تو ایمان لے آتے باقی یہ کام نہیں کر سکتے اگر ہم ان کے ذمہ کر دیتے کہ اپنی جانوں کو قتل کرو جس طرح موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے گناہ کیا تھا تو ہم نے کہا تھا اب اپنے آپ کو قتل کرو تو انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو ایک نے دوسرے کو قتل کرنا شروع کیا 70,000 قتل ہو گئے موسیٰ علیہ السلام رونے لگ گئے پھر اللہ نے ان کو بغیر قتل کے معاف کر دیا ورنہ ساری قوم ہی قتل ہو جاتی تو یہ خودکشی ہے نا اپنے آپ کو مارنا لیکن اسلام ایک ایسا عجیب و غریب اللہ نے پسندیدہ طریقہ ہمیں عطا فرمایا ہے کہ ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
خود کشی حرام ہے، جو خود کشی کرے گا اس کو قبر میں بھی، حشر میں بھی، جہنم میں بھی اسی کی مثل سزا دی جائے گی، وہ وہاں بھی خود کشی ہی کرتا رہے گا۔ تیز دھار آلے سے اپنے آپ کو قتل کرے گا تو وہاں بھی اس کو تیز دھار آلہ دیا جائے گا، اپنے مارے گا، قتل کرے گا، پھر مردہ ہوگا، پھر قتل کرے گا، پھر زندہ ہوگا، وہ یہی اس کو عذاب ہوگا، قبر میں بھی، حشر میں بھی اور جہنم میں بھی اسی عذاب میں مبتلا ہوگا کہ تو نے خودکشی کی ہے، اپنی جان خود ماری ہے، جان میں نے دی تھی، میری تھی، اور تو نے کیوں مارا اس کو، اب اسی سزا میں مبتلا رہو۔ اس لیے فرمایا کہ خودکشی نہ کرو۔ یہ دو کام ہیں جس کو قرآن کہتا ہے کہ اگر ہم ان کے ذمہ کر دیتے تو الا قلیل منہم، وہ بجا نہیں لاتے، وہ یہ کام نہیں کر سکتے۔ ولو انہم فعلوا ما یوعظون بہ، اگر یہ لوگ جو کچھ ان کو نصیحت کی جاتی ہے، یوعظون نصیحت کی جاتی ہے بہ، لکان خیر اللہم، اس پر عمل کرتے تو ان کے لیے بہتر ہوتا، لکان خیر اللہم، ان کے لیے اچھا ہوتا۔ جو اگر یہ لوگ جو کچھ ان کو نصیحت کی جاتی ہے، ہم جو کچھ ان کو نصیحت کرتے ہیں کہ یہ کرو یہ کرو یہ کرو، اگر جتنا قرآن نے پیچھے بیان کیا وہ ساری نصیحتیں ہیں نا، اگر ان پہ عمل کرتے تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا۔ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا، اور ایمان کو زیادہ پختہ کرنے والا ہوتا، ان کا ایمان اور مضبوط ہوتا۔ اصل میں بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ جتنے اعمال آپ کے کمزور ہو گئے اتنا ایمان کمزور ہوگا، جتنے اعمال مضبوط ہو گئے اتنا ایمان مضبوط ہوگا۔ اسی لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک باب باندھا ہے، الایمان یزید و ینقص، ایمان کبھی گھٹتا ہے کبھی بڑھتا ہے۔ آپ اچھے اعمال کرتے ہیں تو ایمان بڑھ جاتا ہے، جب آپ برے اعمال کرتے ہیں تو ایمان گھٹنا شروع ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ توبہ نہیں کرتے، برے اعمال کرتے رہتے ہیں تو ایک ایک کالا نقطہ دل پہ پڑتا رہتا ہے، یہاں تک کہ توبہ نہ کریں نہ کریں تو کالے اعمال کرتے کرتے سب پورا دل کالا ہو جاتا ہے، اور پھر ایمان میں، ایمان ختم ہونے کا خطرہ ہوتا ہے کہ آدمی کو پتہ ہی نہ ہو اندر سے کافر ہو جائے، اور جب توبہ کرتا ہے تو اللہ وہ سارے کالے نقطے صاف کر دیتا ہے، ایمان بڑھ جاتا ہے۔ پھر امام بخاری جو کہتے ہیں ایمان یزید و ینقص، اس کا یہ معنی ہے، اور اسی پر ہمارے حضرات نے بھی لکھا ہے کہ جتنے اعمال مضبوط ہوں گے اتنا ایمان مضبوط ہوگا، جتنے اعمال کمزور ہوں گے اتنا ایمان کمزور ہوگا۔ اب دیکھیں کہ ایک آدمی آخرت پر جتنا مضبوط عقیدہ رکھے گا اتنے اچھے اعمال کرے گا، آخرت کا عقیدہ جتنا کمزور ہوگا اتنے برے اعمال کرے گا۔ جب اسے یقین ہی نہیں ہے، کمزور ہے، پھس پھسا ایمان ہے اس کا، قیامت میں پتہ نہیں کیا ہونا ہے، چھوڑو یار، دیکھی جائے گی، تو قیامت کا عقیدہ کمزور ہے اس لیے برے اعمال کر رہا ہے۔ جتنا قیامت کا عقیدہ مضبوط ہوگا اتنا خدا سے ڈرے گا اور اتنے اچھے اعمال کرے گا، کہ بھائی وہ تو یقیناً آنی ہے قیامت، حساب کتاب تو مجھ سے لازمی ہونا ہے، اور مجھ سے سوال جواب ہونے کے بعد مجھے سزا اور جزا کا فیصلہ ہونا ہے، تو پھر جو میری پٹائی ہوگی تو بہتر نہیں ہے میں ابھی سے اعمال سیدھے کر لوں۔ اس لیے فرمایا کہ یہ ایسے نہ کرو، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ یہ دو کام ہیں یہ نہ کرو۔ بعض حضرات نے بڑی عجیب بات لکھی ہے، بعض حضرات فرماتے ہیں کہ جس طرح یہ خودکشی کا عمل ہے، یہ اصل میں خودکشی جو ہے، یا قرآن کہتا ہے کہ تمہیں اپنے نفس کو قتل کرنے کا حکم دیتا، یہ اپنی قربانی پیش کرنا ہے، اور دنیا میں سب سے مشکل کام یہ ہے کہ آدمی خود اپنی قربانی پیش کرے، اپنی جان حاضر کرنا۔ تو فرمایا یہ دو کام جو ہیں، یہ جو کہتے ہیں جان کو قتل کرنا اور گھروں سے بے گھر ہونا، ان دونوں کا معنی کیا ہے؟ مفسرین نے بڑی خوبصورت تعبیر کی ہے، انہوں نے کہا جانوں کو قتل کرنے کا معنی جہاد ہے، اور گھروں سے بے گھر ہونے کا معنی ہجرت ہے۔ مکہ چھوڑا، گھر سے بے گھر ہوئے نا، مدینے چلے گئے۔ یہاں قرآن ہجرت کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ ہم اگر فوراً انہیں حکم دے دیتے کہ ہجرت کرو یا جہاد کرو تو یہ تو چند لوگ ہیں جو حضور کے ساتھ ہیں، یہ عمل کرتے، باقی تو اس پہ عمل کر ہی نہیں سکتے، الا قلیل منہم، قلیل تھوڑے سے۔
حضرت عمر نے کہا کہ اللہ کا کرم ہوا کہ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اپنی جانوں کو قتل کرو، اللہ حکم دیتا تو میں تو کر لیتا، میں تو پیچھے نہیں ہٹتا. حضرت ابو بکر نے کہا کہ میں اکیلا نہیں، میں اپنے خاندان کو بھی ذبح کر دیتا اللہ کے نام پر اگر اللہ حکم دیتا تو. حضور نے فرمایا صدقتا یا ابا بکر، ابو بکر تو سچ کہہ رہا ہے، تو واقعی اس پہ عمل کرتا. ایسے ہی اور صحابہ کے نام بھی آتے ہیں. ایک صحابی تھے عبداللہ بن رواحہ، شاعر بھی ہیں اور اپنے قبیلے کے سردار بھی تھے اور انصاری تھے، مدینہ کے تھے. وہ کہتے تھے کہ اگر اللہ حکم دیتا تو میں کر لیتا، جو کچھ اللہ کہتے میں کر دیتا. حضور نے فرمایا تو سچ کہتا ہے. عبداللہ بن رواحہ جو کہہ رہا ہے یہ سچ کہہ رہا ہے کہ اللہ حکم دیتے تو یہ ان لوگوں میں ہوتا جنہیں قرآن نے قلیل منہم، تھوڑے سے لوگ جو ہیں یہ ان میں سے یہ لوگ ہیں. اور ایک روایت میں عبداللہ ابن مسعود کا نام آتا ہے. انہوں نے کہا کہ یا رسول میں اللہ کہتے تو میں تو جو کہتے میں کر لیتا، ایسی کیا بات تھی؟ تو صحابہ اکرام تو کر لیتے، منافق کہاں سے کرتے؟ یا جو صحابہ بنے لیکن کمزور ایمان والے تھے وہ کیسے کرتے؟ مضبوط ایمان والے صحابہ تو کر لیتے، نئے نئے آنے والے اسلام میں ان کے لیے مشکل ہوتا، منافق تو کرتے ہی نہیں. حضور کے قریب تو جمگٹھا تھا نا، اصلی پختہ ایمان والے صحابہ بھی ہیں، کمزور ایمان والے جو نئے آئے ہیں وہ بھی ہیں، اور منافق بھی شامل ہیں. اللہ کہتے ہیں قلیل منہم، تھوڑے جو ہیں مضبوط والے یہ تو کر لیتے، کمزور والے بھی بھاگ جاتے، اور یہ جو دوسرے ہیں منافق یہ تو سرے سے بھاگے ہوئے ہیں بدماش، یہ تو کرتے ہی نہیں. اس لیے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ ایسے نہیں، سچے دل سے توبہ کرو اللہ معاف کر دیتا ہے، اپنی جانوں کو مارنے کی ضرورت نہیں ہے. بس اللہ کہتے ہیں سچے دل سے توبہ کر لو تو میں تمہیں معاف کر دوں گا. اور سچے دل سے توبہ یہی کہ اللہ کے احکام پہ عمل بھی کرو. پھر تو بعض لوگ ہوتے ہیں استغفر اللہ پڑھتے رہتے ہیں اور گناہ بھی کرتے رہتے ہیں، تو یہ توبہ نہیں ہے. یا اللہ میری توبہ ان کا تکیہ کلام ہوتا ہے اور گناہ کرتے رہتے ہیں، یہ توبہ نہیں ہے، یہ تکیہ کلام ہے. اصل توبہ یہ ہے کہ انسان جس گناہ کو کر رہا ہے اس کو چھوڑے اور اس گناہ پر شرمندہ ہو، آئندہ نہ کرنے کا وعدہ کرے. یہ توبہ کی شرطیں ہیں، یہ پائی جائیں گی جب توبہ قبول ہوگی. پہلے تو گناہ چھوڑے، پھر گناہ پہ شرمندہ ہو، اللہ سے معافی مانگے اور آئندہ نہ کرنے کا وعدہ کرے. تو یہ جب شرطیں پائی جائیں گی تو پھر اللہ رب العالمین اس کو معاف کر دیں گے. اس لیے کہ قرآن نے جو کہا ہے کہ ان اقتلوا انفسکم او اخرجوا من دیارکم، ایک سے مراد جہاد ہے، کہ ہم جہاد کا حکم دیتے تو یہ بھاگ جاتے، یا انہیں ہجرت کا حکم دیتے گھر چھوڑو تو یہ بھاگ جاتے. یہ منافق کہاں کرتے یہ کام؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور اللہ رب العالمین فرماتے ہیں وَإِذَا لَآتَيْنَاهُمْ، اور اس حالت میں ہم ان کو خاص اپنے پاس سے اجر عظیم عطا عنایت فرماتے، ہم اپنے پاس میں سے ان کو اجر عظیم عطا فرماتے. اس حالت میں کہ جب یہ لوگ ہماری بات مان لیتے اور ہم ان کو اس حالت میں ہم ان کو خاص اپنے پاس سے اجر عظیم، اللہ کا اپنے پاس اجر عظیم پر کتنا بڑا ہوگا، کتنا بڑا اجر دیتے. ولا ہدینا، اور ہم ان کو صراطم مستقیما، سیدھا راستہ بتا دیتے، ہم ان کو سیدھا راستہ بتا ہدایت دیتے ہم ان کو سیدھے راستے کی. یہ سیدھا راستہ اتنی زبردست اللہ کی نعمت ہے جس کو تلاش کرنے کے لیے ہم ہر نماز کی ہر رکعت میں اللہ سے مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. پھر بھی ہمیں پتہ نہیں کہ ہم کیا مانگ رہے ہیں. کیوں مانگتے ہر رکعت میں لیکن ہمیں پتہ نہیں ہم کیا مانگ رہے ہیں؟ او بھائی اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، اے اللہ ہمیں تو سیدھا راستہ دکھا. تو اللہ تو دکھاتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے سورہ فاتحہ میں اہدنا الصراط المستقیم تمہیں کہا ہے کہ اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، تو میں نے اس تمہاری دعا کو قبول کیا، آمین. اے اللہ ایسے ہی ہو کہ جو ہم نے مانگا. اللہ کہتے ہیں میں نے قبول کر لیا. اللہ میاں پھر سیدھا راستہ کہاں ہے؟ فرمایا الف لام میم سے لے کے والناس تک 30 پارے میں نے سیدھا راستہ دے دیا. تمہاری اس دعا کے صدقے میں نے 30 پاروں کا قرآن تمہیں دیا، یہ سارا سیدھا راستہ، اس پہ عمل کرو اور یہ سادہ سیدھا راستہ ہے.
اس لیے فرمایا صراط مستقیم اسے حاصل ہوتا ہے جو اس کے احکام پر عمل پیرا ہوتا ہے، اللہ کے احکام پہ عمل کرتا ہے، اللہ اسے صراط مستقیم عطا کر دیتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ قرآن کہتا ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین، یہ قرآن ہدایت متقین کے لیے، تو تقوی والے تو پہلے ہی متقی ہیں، تقوی والے تو ان کو ہدایت کی کیا ضرورت ہے، ہیں ہدایت پر۔ تو یہاں متقین کا معنی متقین نہیں ہے، یہاں معنی ہے ہدل للمنیبین، انابت کرنے والے، جو ہدایت طلب کرنے کے لیے، ہدایت لینے کے لیے تیار ہو کے آتے ہیں، ارادہ کرتے ہیں ہمیں ہدایت چاہیے، اللہ زبردستی ہدایت ٹھونستے نہیں کسی کو، جو خود ارادہ کرتے ہیں کہ ہمیں ہدایت چاہیے اللہ انہیں ہدایت عطا کرتے ہیں، زبردستی نہیں دیتے ہدایت۔ انابت کرو گے تو اللہ ہدایت عطا کرے گا، خود نہیں چاہو گے تو اللہ زبردستی تمہیں کبھی ہدایت نہیں دے گا۔ پھر ہدایت کے دو معنی، ایک ہدایت کا معنی ہے منزل کی، منزل کا راہ دکھانا، اس کے لیے اللہ نے کتابیں بھیجی، نبی بھیجے، رسول بھیجے، منزل دکھانے کے لیے، یہ منزل تمہاری منزل کے راستہ جا رہا ہے، صراط مستقیم دکھایا۔ ایک ہدایت کا معنی ہے منزل پہ پہنچانا، یہ اللہ نے نہ کتابوں میں رکھا ہے، نہ نبی کو اختیار دیا ہے، نہ رسول کو اختیار دیا ہے، یہ اللہ نے اپنے قبضہ قدرت میں رکھا ہے۔ منزل مقصود پہ اللہ خود پہنچاتے ہیں، منزل کا راستہ نبی بھی دکھاتا ہے، رسول بھی دکھاتا ہے، کتاب بھی دکھاتی ہے۔ تو جہاں آتا ہے کہ ہدایت صرف اللہ دے سکتے ہیں، اس کا معنی ہے منزل پہ اللہ پہنچاتے ہیں، یہ اللہ نے کسی اور کو نہیں دیا۔ جہاں آتا ہے کہ ہدایت کے لیے اللہ نے کتابیں نازل کی، رسول بھیجے، نبی بھیجے، تو اس کا معنی ہے منزل کا راستہ دکھانا، منزل پہ پہنچانا نہیں۔ پہلے معنی کے لیے کتابیں، رسول، نبی آئے، اور منزل پہ پہنچانے کا جو کام ہے وہ اللہ کے اپنے پاس ہے۔ اگر منزل پہ پہنچانا کسی کے اختیار میں ہوتا تو حضور ابو طالب کو جنت میں نہ پہنچا دیتے، حضور چاہتے تھے نا کہ ابو طالب اسلام لے آئے، منت کرتے رہے، چچا کلمہ پڑھ لو، میرے کان میں پڑھ لو، میں تمہیں بخشوا لوں گا، نہیں پڑھا اس نے۔ تو منزل پہ پہنچانا اللہ نے کہا میرے قبضے میں ہے، میرے محبوب تیرے رونے سے نہیں ہوگا، یہ میرے قبضے میں ہے۔ قرآن کی آیت نازل کی، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، اے میرے محبوب جسے تو چاہتا ہے تو اسے ہدایت نہیں دے سکتا، ہدایت اس کو ملے گی جس کو اللہ چاہے گا۔ تو چاہتا ہے تیرے چچا کو ہدایت مل جائے؟ نا، میں جو نہیں چاہتا۔ تو منزل کی راہ دکھا سکتا ہے، نبی اور رسول اسی لیے آئے ہیں۔ کوئی منزل کو چلے اس راہ پہ تو اس کا فائدہ ہے، نہیں چلے تو ہم تیرے سے نہیں پوچھیں گے، تو نے راہ دکھا دی۔ کیوں؟ کہ منزل پہ پہنچانا یہ میرے آپ، میں نے اپنے قبضے میں رکھا، یہ کسی کے بس کی بات ہی نہیں ہے۔ اس لیے فرمایا وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور ہم ان کو سیدھا راستہ بتلا دیتے۔ یہ کتنے بڑے انعام ہیں جو اللہ ان کو عطا کرتے۔ اللہ رب العالمین نے یہاں یہ فرمایا، اور آگے جو انعامات دے رہے ہیں کہ وہ آگے چار جماعتوں کا ذکر ہو رہا ہے، انشاءاللہ وہ آئندہ درس میں آئے گا۔ اللہ رب العالمین قرآن و سنت کی سچائیوں کو سننے سمجھنے کے ساتھ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔